سبسکرائب کیجئے پاکستان پیجن کلب کو اور ساتھ گھنٹی کے نشان کو بھی دبائیے، شکریہ۔ نہ بدوا کے نہ ہوئے سب بے زبانی۔ چلو جی، ماشاء اللہ۔ بہ گیا جی، ماشاء اللہ جی، اگا لائٹا نزاکت آف چمبا موری نا جناب، پانچواں کبوتر تو پنج اوپر بالکل کلیئر ہیں جناب۔ یہ تو بڑے جلدی کٹن نے کیا جڑا اس میں اوپر سے نا۔ پنجواں کبوتر بیٹھا ہے، چھواں کو کتنا کٹی؟ ٹھیک ٹھیک ہے ٹھیک ہے۔ ہاں جی، کی نظر آپ سے اکھان اللہ تعالیٰ دیتی ہیں نا۔ ناصر کی لوائی ہے نا چشمہ جی، ہاں ناصر آنا بھی اوپر آمنے نہیں، تریا دس رہے جلے بہنا دے کبوتر بہنا ہے، وہ چیک کرایا انہیں نظر ہی بڑی خراب ہے۔ ہاں اس لائن میں فوکس نہیں صحیح بنی رہا، نہیں کہ آئی ایسے بیٹری لو دسی ہے۔